الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. بزرگان محترم اور برادران عزیز، یہ شعبان کا مہینہ چل رہا ہے اور یہ مہینہ شرعی احکام کے اعتبار سے رمضان المبارک کا مقدمہ ہے، کیونکہ اس کے فوراً بعد رمضان کا مبارک مہینہ آنے والا ہے اور اس میں نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ خاص معمولات تھے جو اس مہینے میں آپ انجام دیا کرتے تھے. ان میں سے پہلی بات، پہلے بھی عرض کی تھی کہ جب رجب کا چاند آپ دیکھتے تو یہ دعا فرمایا کرتے تھے کہ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، کہ اللہ ہمارے لیے رجب اور شعبان کے مہینوں میں برکت عطا فرمائیے اور ہمیں رمضان تک پہنچا دیجیے، یعنی ہماری عمر اتنی دراز کر دیجیے کہ ہم رمضان کا مہینہ اپنی زندگی میں پالیں اور اس کی برکات سے بہرور ہو سکیں. تو ایک تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ اس میں رمضان تک پہنچنے کی دعا فرمایا کرتے ہیں. دوسرے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک حدیث میں یہ روایت فرماتی ہیں کہ حضور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزے رکھا کرتے ہیں. رمضان کی تیاری سمجھ لیجیے، اس کی مشق سمجھ لیجیے، اس کا استقبال سمجھ لیجیے. بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں کثرت سے نفلی روزے رکھا تھا. واجب نہیں ہے، فرض نہیں ہے، لیکن کسی بھی دن میں اللہ تبارک وتعالیٰ توفیق عطا فرما دے شعبان کے کسی بھی دن میں، تو روزہ رکھنا عام دنوں کے روزے سے زیادہ فضیلت رکھتا ہے اور زیادہ اجر و ثواب کا موجب ہے. کوئی تعداد مقرر نہیں، کوئی جن مقرر نہیں، بلکہ جس وقت ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے توفیق ہو جائے اس میں نفلی روزے رکھنے چاہیے. حضرت عائشہ سے جن رضی اللہ تعالیٰ فرمایا کرتی تھی
کہ رمضان کے مہینے میں جو روزے مجھ سے قضا ہو جایا کرتے تھے نسوانی مجبوری کی وجہ سے، تو میں ان کی قضا شعبان میں رکھا کرتی تھی، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان زمانے میں کثرت سے روزے رکھتے تھے، تو میرے لیے روزہ رکھنا آسان ہو جاتا تھا کہ آپ بھی روزے سے ہیں میں بھی روزے سے، تو اس سے شعبان کے روزوں کی فضیلت معلوم ہوتی ہے. البتہ ساتھ ہی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمایا، صحابہ کرام کو ہدایت دی کہ رمضان سے کچھ پہلے، ایک دن پہلے یا دو دن پہلے روزہ نہیں رکھنا چاہیے، ایک دن پہلے یا دو دن پہلے روزہ چھوڑ دینا چاہیے، روزہ نہیں رکھنا چاہیے. اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ تاکہ انسان رمضان کا استقبال نشاط کے ساتھ کر سکے، پہلے ہی روزے سے کمزور نہ ہوتا ہو، ایک وجہ تو یہ علماء کرام نے بیان فرمائی. اور دوسری وجہ جو اس سے زیادہ گہری ہے وہ یہ کہ دین اتباع کا نام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی اتباع، نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اتباع، یعنی اس کی پیروی، حکم ماننا، حکم پر عمل کرنا، دین اس کا نام ہے. اپنا شوق پورا کرنے کا نام نہیں، اور جذبات کی تسکین کا نام نہیں، بلکہ اللہ جل جلالہ کے احکام کی پیروی کا نام ہے. اسی لیے بدعات کو ضلالت اور گمراہی قرار دیا گیا ہے، کیونکہ بدعات جو ہوتی ہے وہ اپنے دل کے ارادے سے اپنی خواہش کے مطابق ایک چیز آدمی کر لیتا ہے، اس کو دین سمجھ لیتا ہے، دین کے اس کو دین قرار دے دیتا ہے، وہ حکم کی اتباع نہیں ہوتی. تو اس واسطے شریعت نے یہ حکم دیا کہ رمضان سے ایک دو دن پہلے روزہ چھوڑ دو. کیوں چھوڑ دو؟ اس لیے چھوڑ دو کہ اگر ایک دو دن پہلے سے روزہ رکھنا شروع کر دو گے تو گویا تم نے اپنی طرف سے رمضان کے روزوں میں اضافہ کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو تم پر 30 یا 29 روزے فرض کیے تھے، اسی کے ساتھ تم نے ملا دیا شعبان کے آخر کے دو روزوں کو بھی، تو اب آگے رمضان میں تو رکھو گے 29 یا 30 روزے، اور اگر شعبان کا 30واں بھی رکھ لیا اور 29واں بھی رکھ لیا اور 28واں بھی رکھ لیا تو وہ 30 نہ رہے 35 روزے ہو، یہ اپنی طرف سے اضافہ ہو، فرض کے اندر اضافہ ہو. اور شریعت اس بات کا بڑا اہتمام کرتی ہے کہ کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کے مقرر کیے ہوئے فرائض میں کوئی اضافہ بھی نہ کرے، کوئی کمی بھی نہ کرے، اس لیے منع کیا گیا. آپ نے یہ حکم بھی سنا ہوگا کہ فرمایا گیا کہ ایک طرف یہ فرمایا گیا کہ سحری جب کھاتے ہو روزے میں تو بالکل آخر وقت میں سحری کھانا زیادہ مستحب ہے، بہتر ہے، پہلے سے آپ کو کھا کے بیٹھ جائے 2-3 گھنٹے پہلے سے کھانا پینا چھوڑ دیں، یہ پسند نہیں. کیوں پسند نہیں؟ اس لیے کہ روزہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک، اگر تم نے 2 گھنٹے پہلے سے کھانا چھوڑ دیا تو تم نے روزے کی مقدار میں اپنی طرف سے اضافہ کر دیا، اپنی طرف سے اضافہ کر دیا، لہذا نہیں، آخر وقت تک کھاؤ، کیونکہ ہمارا حکم یہی ہے. اور اسی طرح افطار کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مستحب قرار دیا کہ افطار جلدی سے جلدی کیا جائے، جو ہی سورج غروب ہو اور اس سے یقین ہو جائے کہ سورج غروب ہو چکا، جلدی سے جلدی افطار کرو، اب دیر نہ کرو. کیوں؟ اس لیے کہ اگر تم دیر کرو گے تو اپنی طرف سے روزے کی مقدار میں اضافہ کر رہے ہو گے. اللہ تعالیٰ نے تو کہا تھا غروب آفتاب تک کرنا، تم نے غروب آفتاب سے آگے بڑھا دیا، یہ اپنی طرف سے بڑھایا، تو یہ اپنی طرف سے کوئی عبادت معتبر نہیں. بتلانا یہ منظور ہے کہ نہ
نہ بھوکا رہنے میں کچھ رکھا ہے, بھوکا پیاسا رہنے میں, اور نہ کھانے میں کچھ رکھا ہے. اصل چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی اتباع ہے. جب وہ کہے کہ بھوکا رہو بھوکے رہو, جب وہ کہے کہ کھاؤ تو کھاؤ. اس وقت کھانا ہی فضیلت رکھتا ہے, اس وقت کھانے میں ہی ثواب ملے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ کھاؤ. تو یہی معاملہ شعبان کے آخری دو روزوں کا بھی. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شریعت نے کتنی باریکی کے ساتھ اس بات کا لحاظ رکھا ہے کہ کوئی شخص دین میں اپنی طرف سے کوئی اضافہ نہ کرے, دین میں اپنی طرف سے کوئی چیز شامل نہ کر لے, چاہے وہ دیکھنے میں اچھی معلوم ہو رہی ہو, چاہے وہ دیکھنے کے اندر عبادت معلوم ہو رہی ہو, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی مقرر کردہ طریقے کے خلاف ہے, اس لیے اعتبار نہیں ہوتا, وہ پسندیدہ ہی نہیں, اس پر گناہ ہے. یہ دوسرا حکم تھا شعبان سے متعلق. تیسرا حکم یہ ہے کہ اسی شعبان میں 14 اور 15 شعبان کی درمیانی رات, جو انشاءاللہ پرسوں آنے والی, اتوار کے دن, اتوار اور تین کے درمیانی شب میں آنے والی ہے, جس کو ہمارے یہاں عام طور پر شب برات کہا جاتا ہے, اس کے بھی کچھ احکام ہیں. یہ ایک ایسی رات ہے جس کی فضیلت متعدد روایات سے ثابت ہے, اور اس رات میں عبادت کو موجب اجر و ثواب قرار دیا گیا ہے عام راتوں سے زیادہ. آج کل بعض حضرات یہ فرماتے ہیں کہ شب برات کی کوئی حقیقت نہیں ہے, یا اس کے بارے میں کوئی حدیث صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. یہ بات درست نہیں. حقیقت میں شب برات کی فضیلت 17 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے, 17 صحابہ کرام سے, تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ بیان فرمایا کہ اس رات میں عبادت کرنا فضیلت رکھتا ہے. ان میں سے بات روایتیں سند کے اعتبار سے کچھ کمزور بھی ہیں, لیکن مجموعہ ان تمام روایتوں کا, 17 روایتوں کا, یہ بے اثر اور بے بنیاد ہے. اس لیے علماء محققین کا کہنا یہی ہے کہ شب برات یعنی 14 اور 15 کی درمیانی شب, یہ خصوصی فضیلت رکھتی ہے, اور اس میں عبادت کا اہتمام کرنا, نمازوں وغیرہ کا, نفلی نمازوں کا, یہ مسلمانوں کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اور اس میں بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا منادی اس رات میں آواز لگاتا ہے کہ الا حل من مستغفر فاغفر له, سنو کیا کوئی ہے جو اپنے گناہوں کی مغفرت مانگنے والا ہو اور میں اس کی مغفرت کروں. حل من مبتلا فاعافیہ, ہے کوئی مبتلا مصیبت, مشکلوں میں مبتلا, جس کی مصیبت کو میں عافیت سے تبدیل کروں. یہ ساری رات اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوتا رہتا ہے. لہذا اس رات میں جاگنا اور عبادت کرنا یہ عام راتوں سے زیادہ فضیلت کا سبب ہے. دعائیں کرنا, بشرطے کہ وہ عبادت اسی طرح کی جائے جس طرح جناب نبی کریم سرورت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, اس میں بھی اپنی طرف سے کوئی اضافہ نہ ہو. جیسا ابھی میں نے بتایا, مثالیں دی آپ کو کہ اپنی طرف سے اضافہ کوئی شریعت میں مقبول نہیں. کل محدث بدعا وکل بدعۃ ضلالہ, ہر نئی بات جو انسان دین میں پیدا کرے وہ بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی. تو شیطان تو انسان کے پیچھے لگا ہوا ہے, اس نے دیکھا کہ یہ رات فضیلت والی آنے والی ہے,
تو اس فضیلت والی رات میں مسلمان متوجہ ہوں گے اللہ تعالیٰ کی طرف، رجوع کریں گے، عبادتیں کریں گے، دعائیں مانگیں گے، تو میرا تو گھاٹا ہو گیا۔ لہذا اس نے ایسے ایسے طریقے ایجاد کروا دیے کہ لوگ جو ہیں عبادت سے ہٹ کر ان طریقوں میں لگ جائیں، اور ان کی وجہ سے اس رات سے جو فائدہ اٹھایا جا سکتا تھا وہ اٹھایا نہ، وہ نہ اٹھا سکتا۔ کیا سے طریقہ گڑھ لیا کہ بھائی نماز پڑھو یا نہ پڑھو، شب برات کا حلوہ ضرور پکاؤ، وہ نماز پڑھو یا نہ پڑھو، عبادت کرو یا نہ کرو، لیکن حلوہ پکانا ضرور فرض۔ اگر کوئی نہ پکائے تو قابل ملامت ہی لے بھائی، اس کے گھر تو شب برات کا حلوہ بھی نہیں پکتا، یہ بڑا وہابی ہے، یہ جو ہے ایسا کنجوس ہے، بخیل ہے کہ اس کے گھر میں حلوہ ہی نہیں پکتا۔ اب کوئی خدا کا بندہ پوچھے کہ بھائی حلوے کا کہیں ذکر قرآن میں حدیث میں، صحابہ کرام کے تعامل میں کہیں ہے جب شب رات کے دن حلوہ پکنا چاہیے؟ نہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نہ صحابہ کرام کے عمل میں کہیں اس کا کوئی دور دور کوئی نشان نظر آتا ہے، مگر یہ حلاجی بات، اور اس کو فرض اور واجب سے زیادہ ضروری قرار دے۔ کوئی پوچھے بھائی حلوہ نہ پکاؤ یہ بدعت ہے، ارے بھائی حلوہ پکانے میں کیا ہے، حلوہ کوئی حرام چیز ہے؟ تو یہ جواب، ارے بھائی حلوہ حرام کوئی چیز نہیں، روز پکاؤ، لیکن شب برات کو خاص طور پر حلوے کے لیے مخصوص کر لینا اور اس کو فرض قرار دینا اور واجب قرار دینا، کوئی نہ پکائے تو ملامت کرنا، یہ اپنی طرف سے دین میں اضافہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو گوارا نہیں۔ ایک یہ شگوفہ چھوڑ دیا شیطان نے، دوسرا اس سے زیادہ خراب کہ بھائی شب برات میں آتش بازی ہونی چاہیے، ارے اعوذ باللہ رہی لگ، اس میں لاکھوں روپیہ آگ میں جلا دیا آتش بازی کرنے میں، آتش بازی ہو رہی ہے اور آپ جانتے ہو کہ اس آتش بازی میں جانے کتنے بے گناہوں کی جان لی ہے، بوری بازار کراچی کا آج بھی گواہ ہے، کسی شب برات کی آتش بازی کی ہلاکتوں کا گواہ ہے کہ کس طرح پورا کا پورا بازار جو ہے وہ نظر آتش ہو گیا، جل کر ختم ہو۔ اب سے بھی وہ بات ہے کہ نہ قرآن میں، نہ حدیث میں، نہ صحابہ کرام کے تعامل میں، نہ بزرگان دین کی وصیتوں میں، کہیں بھی اپنی طرف سے شب برات کے ساتھ آتش بازی کا شگوں کا چھوڑ، یہ شیطان۔ حلوہ پکانا تو چلو بھائی عام دنوں میں جائز تھا، حلال تھا، یہ آتش بازی جو ہے تو عام دنوں میں بھی اس طرح آتش بازی کرنا کہ جس میں پیسے کا ضیاع ہو، جس میں جانے ضائع ہونے کا اندیشہ ہو، یہ تو عام دنوں بھی حرام ہے۔ تو اس مبارک رات میں جس میں اللہ تعالیٰ گناہوں کی مغفرت مانگنے کو فرما رہے ہیں، جس میں دعائیں مانگنے کے لیے فرما رہے ہیں، اس میں یہ کام کرنا تو کتنی بڑی بری بات ہے، یہ چھوڑ دیں۔ تیسرا یہ کہ بھائی یہ عبادتیں جو ہوتی ہیں جس میں جاگنے کا حکم دیا گیا ہے عبادتوں کا، اس کا اصل طریقہ یہ ہے کہ آدمی براہ راست اپنے پروردگار کے ساتھ رابطہ اور رشتہ قائم کرے، تنہائی میں، خلوت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو، وہ ہو اور اس کا اللہ ہو، اور وہ اس میں عبادت بھی کرے، سجدے بھی کرے، دعائیں بھی مانگے، تلاوت بھی کرے۔ جتنا آدمی خلوت میں، تنہائی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرے گا، اتنا ہی اللہ کے ساتھ مضبوط تعلق پیدا ہوگا، اتنا ہی اجر و ثواب ملے گا، اتنی دعائیں انشاءاللہ قبول ہوں گی۔ لیکن بعض اوقات یہ بھی ایک قصہ کھڑا ہو گیا کہ اس میں جلسوں کا سلسلہ شروع ہو گیا، جلسے ہو رہے، راتیں جو ہیں وہ
جلسے کی انتظامات ہی میں صرف ہو رہے ہیں, کھانے پک رہے ہیں, جہیز چل رہی ہے, دعوتیں ہو رہی ہیں. تو نتیجہ یہ کہ وہ اوقات جن کا لمحہ لمحہ قیمتی تھا وہ جلسوں کے انتظامات میں صرف ہو رہا ہے, دیکھے چل رہی ہیں, کھانا پک رہا ہے اور لوگ دعوت کر رہے ہیں. ارے بھائی یہ اللہ نے رات عطا فرمائی ہے, یہ اس کا جتنا بھی اس کا موقع مل جائے, اچھا تو ہے کہ پوری رات پوری نہ ہو سکے, جتنا موقع مل جائے گوشہ تنہائی میں اپنے اللہ سے رابطہ قائم کرو, جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما. تو اس میں نمازیں, نفلی نمازیں پڑھے, لمبی لمبی صورتیں اگر یاد ہیں وہ پڑھے, دعائیں کریں, مراجعات مقبول دعائیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں وہ کریں, اپنے ذات کی دعائیں کریں. آج پوری امت مسلمہ ایک عظیم آزمائش میں مبتلا ہے اور ہمارا ملک خاص طور پر گرا ہوا ہے, تمام چاروں طرف سے خطرات اور خطوں میں گرا ہوا ہے, اس کے لیے دعا کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں, اس کام میں اس رات کو صرف کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ کا فضل و کرم سے ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اور بھائی اس کے بعد اگلے دن جو ہے یعنی 15 شعبان, اس کے روزے کے بارے میں کوئی حدیث صحیح نہیں. یہ جو مشہور ہے کہ اس رات کا, اس دن کا روزہ رکھنا جو ہے وہ خاص طور پر اس دن کا روزہ, اس کے لیے جو حدیث آئی ہے وہ بہت کمزور ضعیف ہے, قابل اعتبار نہیں. البتہ ابھی آپ کہہ چکا ہوں کہ شعبان کے سارے ہی مہینے میں آپ روزے رکھا کرتے تھے, سارے مہینے کے اکثر ایام میں روزے رکھا کرتے تھے, لہذا وہ فضیلت جس طرح آج کے دن کو آتے رہے, اسی طرح کل کے دن کو بھی آتے رہے, پرسوں کو بھی آتے رہے, سرسوں کو بھی آتے رہے, اور جنہوں نے رکھا کہ اس دن رکھ لو. لیکن خاص طور سے 15 شعبان کے روزے کو زیادہ فضیلت سمجھ کر روزہ رکھنا مناسب نہیں, لیکن سارے شعبان میں جب بھی موقع مل جائے کر دیا جائے. اس طرح اس شب برات کو, اس رات کو گزارنا چاہیے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کرنی چاہیے. البتہ ایک بات اور سمجھ لیجئے, ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رات کے بارے میں بھی آتا ہے, شب قدر کے بارے میں بھی آتا ہے, کہ اللہ تعالیٰ اس رات میں اتنے لوگوں کی مغفرت فرماتے ہیں جس میں قبیلے کلب کی بکریوں کے بال, آپ نے یہ فرمایا, قبیلہ کلب بہت بڑا قبیلہ تھا, ان میں بکریاں بہت ہوتی, ہر بکری کے جسم پہ بال بہت ہوتے, تو سارے قبیلے کی بکریوں کے بال جتنے ہیں اتنے انسانوں کے لگائے مغفرت ہوتا, مگر فرمایا دو آدمیوں کی مغفرت ہے. اللہ بتائے, ایک وہ جو کسی مسلمان سے کینہ رکھتا, کینہ رکھتا ہو کسی مسلمان سے, کینے کے معنی یہ کہ اس کی بدخواہی پر آمادہ ہو, بلا وجہ اس کو برا سمجھ کر اس کو تکلیف پہنچانے اور اس کو ذلیل کرنے کی فکر میں رہتا ہو, اللہ بچائے, ایک تو اس کا اس سے گناہ معاف نہیں ہوتا, اس رات اور ایک فرمایا وہ جو اپنے پاجامہ شلوار پتلون جو بھی پہنے ہوئے ہیں اس کو ٹخنوں سے نیچے لٹکائے, اللہ بچائے, تو اس کے بارے میں بھی حدیث میں آتا ہے. لہذا اس کا اہتمام کرنا چاہیے, ہمیشہ ہی کرنا چاہیے, کہ اللہ تعالیٰ کسی مسلمان کے خلاف دل میں کینہ رکھنے سے محفوظ رکھے. ارے بھائی سارے, کوئی اگر کسی سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو اس غلطی کا اس سے بتا دو, معاملہ صاف کر لو, کوئی شکایت ہوئی ہے شکایت گلا کر کے معاملہ صاف کر لو. اور تمہیں شریعت سے یہ بھی حق دیا ہے کہ جس نے جتنی تکلیف پہنچائی ہے تم اتنی اس کو بھی پہنچا دو, بدلہ لے لو برابر سرابر کا, لیکن دل میں کیڑا لے کے بیٹھ گئے اور اس کو ہر طرح ذلیل کرنے, خوار کرنے, تکلیف پہنچانے, بدخائی کرنے کی فکر میں لگ گئے, یہ چیز جو ہے وہ اتنی بڑی گناہ ہے, اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس رات میں بھی معافی. اسی طرح یہ بھائی آج کل بہت ابتلا ہے اس میں, دفنوں سے نیچے لٹکانے کا,
اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کی حفاظت فرمائے. یہ حدیث میں فرمایا کہ یہ اصل میں تکبر کی علامت ہے. اور تکبر ایسی چیز ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ تکبر کو کسی قیمت پر برداشت نہیں فرمایا. فرمایا الکبریاء رضائی فمن ناساته قسمته او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم, کہ بڑائی تو میرا ہی میری صفت ہے, میری چادر ہے, جو کوئی مجھ سے اس میں جگڑنا چاہے گا اس کی گردن توڑ دوں. تو تکبر بہت خراب تھی اور یہ تکبر کے علاوہ اس واسطے اس سے حضور نے منع بھی فرمایا اور جس جگہ پر خاص طور سے اس کا ذکر فرمایا اس کا بھی بھائی ہر مسلمان کیا اس میں فائدہ ہے کہ آدمی لٹکا لے تخروں کے لیے چلا جائے گا تو کیا فائدہ حاصل ہو جائے گا, کون سی دولت مل جائے گی, کون سی لذت حاصل ہو جائے گی. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت ہوگی, اتنی بڑی وعید کا سامنا کرنا ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنی رحمت سے ہمیں اس رات سے صحیح فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اور اس میں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں جمع کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے غضب اور اپنی ناراضی کے اسباب سے ہماری حفاظت ہو. ہاں بھائی یہ بات بھی رہ گئی کہ شب برات میں قبرستان جانے کا مسئلہ. ایک مرتبہ ایک روایت میں آتا ہے کہ ساری حیات طیبہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات, ایک روایت میں ہے, وہ سند اتنی زیادہ مضبوط بھی نہیں ہے, لیکن بہرحال اس میں آتا ہے کہ آپ جنت البقیع تشریف لے گئے اور وہاں پر دعائیں فرمائیں, قبلہ رخ ہو کر دعائیں فرمائیں. لیکن یہ ساری زندگی میں ایک ہی مرتبہ یہ واقعہ ہے, آگے پیچھے ہر سال جانے کا کوئی معمول نہیں تھا. لہٰذا اگر کوئی شخص جائے اس نیت سے کہ ایک مرتبہ حضور تشریف لے گئے میں بھی چلا جاتا ہوں تو کوئی حرج نہیں, لیکن اس کو ایک مستقل سنت قرار دینا کہ ہر سال جانا ضروری ہے یہ سمجھنا درست نہیں. اس طرح اگر کوئی شخص اگر جا کر اپنے مردوں کے حق میں دعائیں کرے, اپنے حق میں دعائیں کرے, تو اس میں کوئی ملائقہ نہیں. نہیں, نہ موم بتی نہ اگربتی, سب ایمان کا نور چاہیے, موم بتیوں اگربتیوں کا نور. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.